یارو شعر سنو کہ زندگی زندگی کس طرح بسر ہوگی، زندگی زندگی کس طرح بسر ہوگی، دل نہیں لگ رہا محبت کیا کہنے، زندگی کس طرح بسر ہوگی، زندگی کس طرح بسر ہوگی، دل نہیں لگ رہا محبت میں، وہ ہے جان اب ہر ایک محفل کی۔ ظفر جانی سنو، ظفر اقبال اور شاہد بھائی، وہ ہے جان اب ہر ایک محفل کی، ہم بھی اب گھر سے کم نکلتے ہیں، وہ ہے جان اب ہر ایک محفل کی، ہم بھی اب گھر سے کم نکلتے ہیں، کیا تکلف کریں یہ کہنے، کیا تکلف کریں یہ کہنے میں، کیا تکلف کریں، ڈاکٹر سنو وہ میرا علاج بھی کرو، کیا تکلف کریں یہ کہنے میں، جو بھی خوش ہے ہم اس سے جلتے ہیں، کیا تکلف کریں یہ کہنے میں، سبحان اللہ، کیا کہنے، عظیم فریاد، کیا تکلف کریں